اسلام علیکم گائز، بہت اچھا مقابلہ لاہور اور بمبئی کا، بمبئی جو ان سے شار توڑتے ہوئے، لاہور جو ان سے سامنے بیٹھی ہے کیپ والی ٹیم، تو ان کا چیلنج ہے ایسی کیرم پہ، ان کی بمبئی کی جو ان سے وائٹ پیس ہیں، جو بلیک ہیں وہ ہیں لاہور کی، تو دیکھتے ہیں کون جیتتا ہے، شاٹ ہے رائس احمد کی جو لاہور کے کھلا رہی ہے، تو کیا بنتا ہے اس میں جو ہے، بہت اچھی گیم ہے کیرم بورڈ، بہت پیاری گیم ہے، بہت اچھی گیم ہے، میں اس کی تعریف کیوں کر رہا ہوں کیونکہ اس میں تو ضرور چینج ہے، اس میں بھی تھوڑا سا فرق ہوتا ہے، اس میں اسٹرائیکر جو بڑا ہے، اس میں یہ ہے کہ آپ بیک نہیں کھیل سکتے، جو ہارڈ بڑی ہماری بلیک ہے، آپ دیکھ لیں گے ہمارے ایریا میں وہ بلیک ہارڈ ہے، اس کو میں بیک کھیلیں گے سامنے مار کے بعد میں ایسے شاٹ آ گئی ہیں بمبئی ٹیم کی وائٹ پیس ہیں، تو دیکھتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں، گولا مارا ادھر سے وہ چلی گئی، بہت پیاری شاٹ گائز، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے چینل کو سبسکرائب کریں جلدی سے اور کمنٹ کو دبا دیجیے، جیسے کہ آج آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے، تو زبردست ہے لاہور جن کو بتایا کیا ہوا ہے، بمبئی کھلاڑی کی کوئن ڈالتے ہوئے اور لمبی سوچ پریس مارتے ہوئے، ان کے کھلاڑی نے کہا پریس مارو اور انہوں نے کٹ ماری، پریس لائن لگی لیکن کوئن آئی ڈی باہر، اپ شاٹ ہے ڈینجرس، آئس احمد لاہور کے جو کھلاڑی ہیں پہلی بلیک ڈالی، ایک اور بلیک ڈالی، ایک اور بلیک بھی ادھر پڑی ہے، اب کوئن کو کھیلیں گے، اور کوئن بھی ڈالی اور بلیک بھی ڈالی،